अस्सलाम वालेकुम दोस्तों और बहनों और भाइयों, और आप सभी को मेरा प्यार भरा आदाब। मैं बोल रहा हूँ मोहम्मद खुर्शीद ख़ान उर्दू अदब से। कल आपने उर्दू कवायद पर जो वीडियो देखा और इसको लाइक किया, शेयर किया, मैं इसके लिए आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। उम्मीद है कि ये आपके लिए ज़रूर इम्तहान में कामयाबी हासिल करेगा, क्योंकि एक एक सवाल भी आपके लिए बड़ा कीमती है। अगर एक सवाल भी गलत हो गया तो एक नंबर से आपका बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो मैं सबसे पहले आपको ये बता दूं कि आज हम दूसरा वीडियो कवायद उर्दू पर लेकर हाजिर हुए हैं और इसके बाद तीसरा वीडियो और अपलोड होगा इंशाअल्लाह। जल्दी मैं कोशिश कर रहा हूँ। पहले मैं आपको ये बता दूँ, कल जो मैंने आपको बताया था 26वां सवाल वो गलत है, वो तनवीन है, यानी 4 नंबर बिल्कुल सही है और हमने 1 नंबर बताया था यानी 2 ज़बर। तो इसको आप सही कर लीजिएगा। और हम इस बारे में तनवीन के बारे में वीडियो बना चुके हैं, वो पिछली वीडियो भी आप देखिएगा। जैसे आनन फानन, हर अलिफ पे जो 2 ज़बर आ जाएंगे वो हो जाएगा, नून की आवाज़ निकालेगा, लेकिन अलिफ लिखा जाएगा और उसके ऊपर 2 ज़बर आ जाते हैं, वो नून की आवाज़ निकालेंगे। इसी तरह जिस लफ्ज़ पे तशदीद लगेगी वो 2 बार पढ़ा जाएगा, लिखा जाएगा 1 बार। इस बात को आप अपने जहन में अच्छी तरह याद रखें। तो हम ये आपको बताना चाहते हैं कि मुतबादिल पैराग्राफ जिसको कहते हैं, पैराग्राफ कहते हैं, उसमें से 5-6 सवालात आएंगे जिस तरह से यूपी टेट में आते हैं। एक पैराग्राफ दे दिया और उसमें से ही आपको सवाल के जवाब छांटने होंगे, तो वो कहीं से भी आ सकता है, वो आप इंशाअल्लाह ख़ुद अपनी काबिलियत से हल कर लेंगे। दूसरा कवायद पर आएंगे कुछ सवालात, तो कवायद पर हम आपको वीडियो बना रहे हैं। अदब पर आएंगे, नस्र निगार और शायर की सवाने उमरी पर आएंगे और उनकी जो हालत ज़िंदगी है और उनकी तसानीफ़ पर आपके लिए आ सकते हैं। अल्फाज मायने आएंगे, मुज़क्कर मोनिस आएंगे, मुतरादिफ़ आएंगे, मुतज़ाद आएंगे। ये सारी पे हम वीडियो बना चुके हैं, उनको देखिएगा, बनाने की अब ज़रूरत नहीं है। सिर्फ वही वीडियो बनाएंगे जो वीडियो नहीं बन पाई हैं। इस बात का हमने ये फ़ैसला किया है, क्योंकि ज़्यादा वीडियो बार बार बनाने पे अच्छा नहीं लगता। तो मैं आप सब से गुजारिश करता हूँ, RPSC वालों से, LT ग्रेड और CTET वालों के लिए, कि आप इन वीडियो को बहुत ही गहराई से देखें। अगर कहीं गलती आती है तो बताइएगा। जिस तरीके से ये 26वें सवाल की गलती आई थी तो मैंने इसकी तस्हीह कर दी है। तो आइए, 42वां सवाल कल था और आज 43वें सवाल से हम कवायद उर्दू पर ये मारूदी सवालात आपको बता रहे हैं कि हरूफ की कितनी किस्में होती हैं। तो जवाब है 1 नंबर, 4 किस्में होती हैं। इसमें की किस्में कितनी होती हैं? तो जवाब है 2 किस्में होती हैं। किसी शख्स या शय या मुकाम का नाम है, इसको क्या कहते हैं? इसमें ख़ास। 46वां सवाल है वो इसमें जो एक किस्म के तमाम अफराद के लिए फ़र्दन इस्तेमाल हो सके। फ़र्दन अब आ गया लफ्ज़, ये अलिफ पर 2 ज़बर लगे हुए हैं, इसको हम नून पढ़ रहे हैं, फ़र्दन, ठीक है। तो इसका जवाब है 2 नंबर, इसमें आम। खिताब, यानी खिताब किसे कहते हैं? खिताब वो नाम है जो बादशाह या सरकार के दरबार से एजाज़ी तौर पर किसी को मिलता है। वो होता है, क्या होता है? कवायद के एतबार से इसमें ख़ास होता है। तो खिताब जो होता है वो खिताब बादशाह या किसी दरबार से ही किसी शायर को या किसी अदीब को दिया जाता था, तो उसको खिताब कहा जाता। लक़ब एक वस्फ़ी नाम है जो किसी खुसूसियत या वस्फ़ की वजह से पड़ गया हो। इसको कवायद की रोशनी में हम क्या कहते हैं? इसमें ख़ास कहते हैं। 1 नंबर ये जवाब है। चुन्नू, कल्लन, फ़खरू, अच्छे मियाँ क्या हैं? तो जवाब है इसमें ख़ास हैं। 50वां सवाल आता है मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली में हाली तखल्लुस है, वो ग्रामर के एतबार से क्या है, यानी कवायद के एतबार से क्या कहेंगे? तो यह है इसमें ख़ास। दरियाओं पहाड़ों के नाम हैं, इसमें ख़ास, ये जवाब है। जिससे कोई ख़ास हालत या कैफियत मालूम होती है, जैसे रोशनी, जलन वग़ैरह, इसको क्या कहेंगे? इसमें कैफियत कहेंगे, ये है कैफियत इसकी।
وہ اسم جس میں جگہ یا وقت کے معنی پائے جائیں، مثلاً گھر، میدان ہے، یہ کیا ہے؟ جواب ہے اسم ظرف ہے۔ محلہ، اوپر پارا، یہ لفظ ہے، اس کو قواعد کی روشنی میں ہمیں کہنا چاہیے اسم ظرف، یہ جواب ہے۔ قصائی باڑہ، سید واڑہ، پھلواری، یہ قواعد کی روشنی میں کون سا لفظ ہیں، یعنی کون سے الفاظ ہیں؟ تو یہ ہے اسم ظرف ہیں۔ 56واں سوال، وہ اسم جو اعلیٰ اوزار کے معنوں میں آئے، مثلاً چاقو، تلوار، ہتھیار، ہتھوڑا وغیرہ، کیا کہلاتے ہیں؟ تو یہ ہے اسم اعلیٰ، یعنی جو ہتھیار، تلوار، چاقو، چھری، جتنی بھی دھاردار چیزیں ہیں، بغدہ وغیرہ، یہ سب چیزیں جو آتی ہیں اسم اعلیٰ میں آتی ہیں۔ 57واں ہے، قلم دان اسم ہے، جواب ہے اسم اعلیٰ ہے، یعنی قلم دان کیا ہے؟ وہ ہے اسم اعلیٰ۔ 58واں سوال، بعض اسم ایسے ہوتے ہیں کہ صورت میں تو واحد معلوم ہوتے ہیں لیکن حقیقت میں کئی اسموں کا مجموعہ ہوتے ہیں، جیسے فوج، انجمن، قطار کہلاتے ہیں، یہ 2 نمبر اسم جمع۔ لوازم اسم ہیں، تو یہ ہیں 2 نمبر، 3 طرح کے ہیں۔ حقیقی دنیا میں جنس کی کتنی قسمیں ہیں؟ تو جواب ہے 2 قسمیں ہیں۔ سنسکرت میں جنس کی کتنی صورتیں ہوتی ہیں؟ تو جواب ہے 3۔ بیل کا مؤنث کیا ہوگا؟ تو جواب ہے گائے۔ اسی طرح کتے کا مؤنث کیا ہوگا؟ کتیا۔ تو اسی طرح یہ بیل کا مؤنث ہوگا گائے۔ غلام کا مؤنث کیا ہوگا؟ تو جواب ہے باندی۔ نواب کا مؤنث کیا ہوگا؟ تو 1 نمبر بیگم۔ فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، یہ لفظ ہیں، کیا ہیں؟ مؤنث ہیں۔ یاد رکھیے گا، یہ ہماری جتنی بھی نماز کے نام ہیں یہ سب مؤنث ہیں۔ پہاڑوں کے نام کیا ہوتے ہیں؟ مذکر، پہاڑ، کیونکہ پہاڑی جو ہوتی ہے وہ مؤنث ہے، وہ چھوٹی پہاڑی، اور بڑے بڑے پہاڑ جو ہوتے ہیں وہ ہیں مذکر۔ لفظ تعلیم گاہ کیا ہے؟ تو جواب ہے مؤنث۔ دوپہر ڈھل گئی ہے، میں دوپہر گیا، دن کا خاص وقت کیا ہے؟ اس میں ہے مؤنث۔ مجھے انتظار کرتے کرتے دوپہر ہو گئی، یہ معنی 2 ساتھ ہے، جواب ہے مذکر۔ آب پانی کے معنی میں ہوتا ہے، جواب مذکر۔ یہ ٹک لگ رہے ہیں، جس پہ بھی ٹک لگ رہے ہیں وہ سوال بالکل صحیح ہیں۔ اگر اس میں سے کوئی بھی آپ کو غلط دکھائی دیتا ہے تو آپ ہمیں فوراً اس کو اصلاح کے لیے ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ 71واں سوال ہے، آب صفائی یا چمک کے معنوں میں موتی کی آب، تو یہ کیا ہے؟ مؤنث ہے۔ 72واں سوال ہے، ارض اس مکان کی ارض ہے، مذکر۔ ارض میری یہ ارض ہے، یہ کیا ہے؟ مؤنث ہے۔ تال یعنی تالاب کے معنوں میں ہوتا ہے، تال جو ہوتا ہے تالاب کے معنوں میں ہوتا ہے، تو یہ کیا ہے؟ مذکر ہے۔ تال وزن موسیقی کے معنوں میں ہوتا ہے، مؤنث۔ جو موسیقی ہوتی ہے، کسی بھی نغمے میں موسیقی ہوتی ہے تو وہ مؤنث بن جاتی ہے، ویسے تال مذکر ہے۔ مثل بمعنی مانند ہوتا ہے، مذکر۔ مثل معنی کاغذات مقدمے کے ہے، یہ مؤنث ہوگا، جو 2 نمبر پر ہے۔ مغرب بمعنی مقام غروب ہوگا، مذکر۔ مغرب بمعنی وقت شام ہوگا، مؤنث۔
کہ 2 نمبر لکھا ہوا ہے اور ٹک ہو رہا ہے۔ 80 سوال آ جاتے ہیں۔ ایک کو کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ قواعد کی روشنی میں ایک کو واحد کہتے ہیں، اور ایک سے زیادہ کو کیا کہتے ہیں؟ وہ جمع کہتے ہیں۔ جیسے کتاب، اور کتاب واحد ہے اور اس کی جمع کیا ہوگی؟ وہ ہوگی کتب۔ اور کتابیں بھی ہم کہتے ہیں، لیکن صحیح معنی میں جب ہم لکھیں گے اس کو کتب لکھیں گے، جمع میں کتب ہی آئے گا۔ 81واں سوال، ایک سے زیادہ کو کیا کہتے ہیں؟ جواب ہے 2 نمبر جمع کہتے ہیں۔ جس طرح سے کہ نقصان یہ واحد ہے اور نقصانات جمع ہے، اسی طرح علم واحد ہے اور علوم جمع ہے۔ تو آپ اس بات کا خاص خیال رکھیے گا۔ ہم نے اس پر بھی ویڈیو آپ کو بنا کر اپلوڈ کر دی ہے، اس کو بھی دیکھیے گا۔ واحد جمع دیکھیے گا، مترادف والی ویڈیو بھی دیکھیے گا، اور آپ مذکر مؤنث پہ بھی دیکھیے گا۔ مذکر مؤنث کی ہم نے تعریف بھی بتائی ہے، اس میں وہ سب آپ کے لیے بے حد فائدہ مند ہیں۔ لفظ والدین کیا ہے؟ یہ 4 نمبر تثنیہ، بالکل صحیح ہے۔ تثنیہ کسے کہتے ہیں؟ تو جواب ہے جس میں 2 کا ہونا پایا جائے، یعنی والدین میں 2 کا ہونا ہے کہ ماں اور باپ یہ والدین ہیں، تو اسی لیے یہ تیسرا نمبر جس میں 2 کا ہونا پایا جائے اس کو تثنیہ کہتے ہیں۔ راجا کا مؤنث کیا ہوگا؟ تو جواب ہے رانی۔ دوستو یہ تھا ہمارا دوسرا ویڈیو قواعد اردو پر سی-ٹیٹ اور RPSC اور دیگر امتحانات کے لیے، تو آپ اس کو ویڈیو کو بھی اچھی طرح سے یاد کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ یہ آپ کو بہت ہی کام میں آئیں گے، اس میں سے جو بھی سوالات ہم نے دیے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ آپ اپنی قیمتی رائے سے واٹس ایپ یا کمنٹ باکس میں ضرور تحریر فرمائیں گے، اس کے لیے ہم آپ کے بے حد مشکور و ممنون رہیں گے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے دوست محمد خورشید خان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔